अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी हदाना लिहादा वमा कुन्ना लिनहतदिया लौला अन हदानल्लाह। अल्लाह तबारक व तआला का मुझ पर और आप पर ये बड़ा फजल व करम है कि ऑनलाइन अरबिक लैंग्वेज टू अंडरस्टैंड कुरान का हमारा ये पहला बैच, जो पहले तो 1 साल के लिए था। 2020 7 अगस्त को हमने ये शुरू किया था और फिर आप ही के मशवरों से और आपके शौक़ और ज़ौक़ और आपके जज्बा और आपके आज़्म और हौसलों की बुनियाद पर इस कोर्स को 1 साल के बजाय 1.5 साल कर दिया गया। और उस वक्त हमने ये बात तय की थी कि एंड ऑफ द कोर्स हमारे हर साथी जो है इंशाअल्लाह अज़ीज़ कुरान मजीद की मिनिमम 100 आयतों के तर्जुमा, तशरीह, ग्रामेटिकल एनालिसिस करेंगे। तो हमें खुशी है कि अल्लाह तबारक व तआला ने हमारे इरादों को अल्लाह ने कबूल फरमाया। अल्लाह तबारक व तआला ने उस आज़्म और इरादे को हकीकत में बदल दिया। 30वां पारा हमने पूरा पढ़ा क्लासेस में, वो भी सिर्फ जुमा को। और दूसरा ये कि अल्हम्दुलिल्लाह 29वां और 28वां पारा, ये जुमला हमारे 20-19 साथियों ने मिलकर पूरा किया है। तो आज हम उन सूरतों के बारे में जो 28 और 29वें पारे से मुताल्लिक़ हैं, इंशाअल्लाह अज़ीज़ हमारे साथी उसका जो है अमली तौर पे मुज़ाहिरा करें। और इस मौके पर जैसा कि हम सभी जानते हैं कि हमारा ये जो कोर्स आओ अरबी सीखें और कुरान समझें, ये ऑनलाइन लॉकडाउन का फर्स्ट बैच है, जिसको मैंने ये कहा है कि बुनियादी और पायलट बैच है। तो मैं दुआ गो हूँ कि अल्लाह तबारक व तआला ये सिलसिला मेरा और आपका मरते दम तक जारी रहे, और न सिर्फ जारी रहे बल्कि अल्लाह इसके फैज़ को आम और ताम फरमाए। अल्लाह तबारक व तआला इसको फ्रूटफुल और यूज़फुल और बेनिफिशियल बनाए हमारे लिए, और सारी इंसानियत तक अल्लाह का ये जो पैगाम आया है, अल्लाह का ये जो पैगाम आया है, मैसेज ऑफ द ह्यूमैनिटी है, अल्लाह करे कि हम मैसेंजर ऑफ द ह्यूमैनिटी बन जाएं, इंसानियत के जो है खैरख्वाह बन जाएं, वेल विशर ऑफ द ह्यूमैनिटी अल्लाह हमको बना दे। और ख़ास तौर पर इस मौके पर कि हमारे वो साथी जो बड़े मेहनतों और कुर्बानियों के बाद, क्योंकि फजर के बाद का वक्त है और फिर आज फरवरी की आज 25 तारीख है और 1 मार्च से हमारा नया बैच भी शुरू हो रहा है। तो ये कुर्बानियों का वक्त है, लेकिन बड़ी बरकतों वाला वक्त है, बड़े अल्लाह की रहमतों वाला वक्त है। तो इस मौके पर एक बात सिर्फ मैं अर्ज करूंगा और इंशाअल्लाह अज़ीज़ हमारे साथी अपना परफॉर्मेंस के जो है मुज़ाहिरा करेंगे कि ये जो कोर्स का पहले टाइटल मैंने रखा था, हाफिज कुरान को आलिम कुरान बनाना, कि हाफिज कुरान तो हज़ारों हमारे यहाँ बनते हैं। हम लोग जो है अपने 4 औलाद हैं, 4 बेटे हैं, तो उनमें से एक बेटे को हाफिज कुरान बनाते हैं। और ये हमारे यहाँ जो है एक रिवायत है, और कुरान मजीद की हिफ्ज़ करना ये भी बहुत बड़ी सआदत और खुश नसीबी की बात है। लेकिन बात यह है कि खुश नसीबी और सआदत वहीं तक नहीं है, कि खुश नसीबी के लेवल वहाँ एंड नहीं है, बल्कि उससे आगे के भी लेवल्स हैं, उससे आगे भी सआदत के दर्जे हैं। लहुम दरजातुन इंद रब्बिहिम वाला मामला है कि आगे जो है वो आप बढ़ते जाएंगे। और ख़ास तौर पर जो हाफिज कुरान हमारे मदरसों में बन रहे हैं, और आजकल तो एक नया ट्रेंड हमारे पास चल पड़ा है कि मॉडर्न एजुकेशन प्लस हिफ्ज़ कुरान प्लस SSC, हिफ्ज़ कुरान प्लस डॉक्टरेट, हिफ्ज़ कुरान प्लस इंजीनियरिंग। तो ये लोगों ने समझ लिया है कि लोगों का एक माइंड सेट है कि वो दुनियावी तालीम भी चाहते हैं लेकिन हाफिज कुरान, लेकिन वो हाफिज कुरान जो इतनी सूरतें 114 सूरतें याद करता है और कुरान मजीद की 6000 से 6300 के जो लगभग आयतें हैं वो याद कर लेता है, तो क्या मुश्किल है उसके लिए कि वो कुरान मजीद के वो अल्फाज और मानी को समझ जाए। लेकिन उस तरफ कोशिश और मेहनत नहीं होती। और ये भी प्रैक्टिकल तौर पे जो है हमको पता है कि एक बंदा हाफिज कुरान बनने के लिए
मिनिमम जो मैं कॉमन बात कह रहा हूँ कि वो 3 साल मिनिमम लगते हैं। कोई बंदा 4 साल 5 साल में भी बनता है, और कोई अगर 1 साल 1.5 साल में बनता है तो ये तो रेयर केस है। लेकिन जो कॉमन बात है वो 3-4 साल में हाफिज कुरान बनते हैं। लेकिन उस कुरान को जो हमने रटा है, जो हमने हिफ्ज किया है, उसको समझने के लिए 1 साल काफी है। लेकिन मुझे जिन लोगों के लिए हमने कोशिश की थी वो लोग पीछे रह गए, और ये जो मॉडर्न एजुकेशन के बंदे हैं, दुनियादार लोग हैं, ये आगे आ गए। और उर्दू का वो शेर है, मरे थे हम जिन के लिए वो रह गए वजू करते। मरे थे हम जिन के लिए वो रह गए वजू करते। ये इस पूरे बैच में जो है, जो हुफ्फाज थे वो बीच ही में जो है डिरेल हो गए, वो जो है क्या कहते हैं, आउट ऑफ द कोर्स हो गए। लेकिन हुफ्फाज को ये काम की जरूरत है। क्यों? इसलिए कि उनके सीनों में वो अल्लाह का कलाम ऑलरेडी 50% काम उनका हो चुका है, कि 50% सिर्फ काम करना है, कि उनको जो है जो याद है उसकी मीनिंग समझना है। और इसीलिए मैंने 1000 वर्ड्स ऑफ कुरान की एक बुक लिखी है, कि आप अगर उर्दू नहीं भी आती है तो आप अंग्रेजी में समझिए। उर्दू अरबिक डिक्शनरी है वो, और वो 1000 वर्ड्स हैं जो 30,000 टाइम्स कुरान में जो है रिपीट हुए हैं। और फिर मेरी ख्वाहिश, आइंदा के इरादे ये हैं कि जहाँ कहीं कोई भी हाफिज कुरान बनेगा तो उसको गिफ्ट के तौर पे दे देंगे, कि मैं अल्लाह के खुश नसीब बंदे, तेरे सीने में ये कुरान तो आ गया है, लेकिन इसका क्या माने हैं, इसका क्या मतलब है। ये बात मैं इसलिए अर्ज कर रहा हूँ कि हमारे हुफ्फाज जो है इमामत करते हैं, नमाज पढ़ाते हैं, तरावी पढ़ाते हैं, जुमा की नमाजें पढ़ाते हैं, लेकिन उनसे जब पूछा जाए कि भाई आपने क्या पढ़ा, ये क्या आयतें हैं जो आपने पढ़ दी, तो वो उनके पास कोई जवाब नहीं। एक आम मुसलमान जो है, जो कुरान मजीद से करीब होता है, तो वो समझता है कि वो कॉन्टेक्स्ट और हालात और सिचुएशन के हिसाब से वो आयतें पढ़ता है। एक छोटा सा वाकया सुना दूं कि यहाँ मासाब टाइम की एक मस्जिद का वाकया है। एक मेरे दोस्त हैं, उन्होंने अपना वाकया सुनाया कि बात ये हुई कि वो सुबह से लेके शाम, सुबह से जो है एक डील में, एक बिजनेस डील में बिजी थे, कि घर से निकले फजर के बाद तो नाश्ता रास्ते में कर लिया, और फिर वो काम करते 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 ऐसा हो गया कि दोपहर का लंच भी नहीं कर पाए, और वो काम होते होते मगरिब की नमाज हो गई, और वो मासाब टाइम की एक मस्जिद में मगरिब की नमाज पढ़ने के लिए पहुंच गए। इमाम साहब ने जो है मगरिब की नमाज में वल अस्र इन्नल इंसान लफी खुस्र पढ़ा। तो वो अल्लाह का बंदा कहता है कि जब मैंने ये आयतें पढ़ी, ये आयतें सुनी, और पहली रकात में इमाम साहब ने अलहाकुमुत तकासुर पढ़ा, अलहाकुमुत तकासुर हत्ता जुरतुमुल मकाबिर, ये दुनिया की कसरत और दुनिया के माल दौलत की ज्यादती की फिक्र में तुम गाफिल हो गए, और यहाँ तक कि तुम कब्रों को पहुंच गए। तो वो कहते हैं कि मैं को ये आयत जो शॉकिंग हो गई कि अल्लाह क्या दुनिया के पीछे मैं पड़ गया, कि मुझे अपने हुकूक भी याद नहीं है, मुझे कुछ याद, बस भाग भाग चल रही है। तो नमाज के बाद मैंने जाकर इमाम साहब से मुसाफहा किया और कहा कि माशाल्लाह आपने बहुत शानदार तिलावत की। तो इमाम साहब बोले मैं क्या पढ़ा? मैं तो सूरह तकासुर पढ़ा। अरे भाई, सूरह तकासुर तो पूरे जहन दिमाग को जो है, आदमी को जो है शॉक करने वाला है, झंझोड़ देने वाला है, सोने वाले को जगा देने वाला है, फिक्र और शुऊर को बेदार करने वाला है, हमारी गफलतों के पर्दों को चाक करने वाला है, हमें दुनिया की हकीकत समझाने वाला है, जिंदगी जीने के तरीके बताने वाला है। तो वो इमाम साहब खुद परेशान है, मैं क्या पढ़ दिया। तो बात ये है कि हमारे वो हुफ्फाज किराम जो मदरसों से और मॉडर्न एजुकेशन स्कूल्स में पढ़ रहे हैं, उनको ये चीज़ पहुंचानी है। और अल्लाह करे कि अल्लाह तबारक व ताला जिससे चाहते हैं काम ले लेते हैं। अब आपको शायद अल्लाह ने मुंतखब कर लिया है कि आप बताइए कि ऐ हुफ्फाज, ऐ खुश नसीबो, कि तुम्हारे हिस्से में जो अल्लाह ने सआदत लिख दी है उसको और भी सआदत में बदल लो, कि ये जो पढ़ा हुआ रटा हुआ कलाम है इसको मानी की हकीकत में बदल लो, कि जब तुम समझ जाओगे। तो इसीलिए मैं आमतौर पे कहता हूँ कि एक आदमी कुरान की तिलावत करता है तो उसकी बरकतें ज़ाहिरी तौर पर फिजिकली भी उसको मालूम होती है, कि फिजिकली क्या है कि वो बावजू होता है,
قبلہ رخ ہوتا ہے، بڑی اونچی جگہ پر بیٹھتا ہے، بڑا ادب سے رہتا ہے، لیکن جب وہ سمجھے گا اس کے معانی اور مطالب اور اس کے جو ہے میسیج کو، تو جب اس کو انڈرسٹینڈنگ آئے گی تو اس کی لائف چینج ہو جائے گی، اس کا کیریکٹر چینج ہو جائے گا، اس کا دل بدل جائے گا، اس کی زندگی بدل جائے گی۔ تو اندرون کی دنیا جو بدلنے والی ہے وہ قرآن کو سمجھنے پر ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ ہماری فکر کو عام فرمائے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس مشن کو جو ہے اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے، اور پھر جہاں کہیں کام ہو رہا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کام کرنے والوں کو بھی سمجھ عطا فرمائے۔ تو انشاءاللہ العزیز ہمارے وہ ساتھی جنہوں نے 29واں پارہ اور 28واں پارہ مکمل کیا ہے، تو ان میں سے پہلے ہمارے ساتھی ہیں محترمہ رابعہ مبین صاحبہ، وہ سورۃ الدہر۔ جی رابعہ مبین صاحبہ شروع کیجیے۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا إنا خلقنا الإنسان من نطفة إمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا۔ 3 آیت ہو گئے مولانا، 3 نہیں کروں یا آگے؟ جی بس 3 آیتیں کافی، البتہ آیت نمبر 2 ایک مرتبہ پھر پڑھ دیجیے۔ إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا۔ جی ٹھیک۔ اس کا لفظی ترجمہ ہے حل، اس کا مطلب ہے کیا، عطا آیا، علل انسانی انسان پر، حینم ایک وقت، من الدہری زمانے سے، لم کہ نہ، یکن تھا وہ، شیئم کوئی چیز، مذکورہ قابل ذکر۔ سیکنڈ آیت ہے انا بے شک، خلقنا ہم نے پیدا کیا، الانسانہ انسان کو، من نطفتن ایک نطفے سے، امشاج ملے جلے، جی امشاج ہے نبتلی یا امشاج ہے؟ جی امشاج ہے مولانا، جی امشاج ملے جلے، نبتلی ہی کہ ہم آزمائیں اسے، فجعلناہ تو بنایا ہم نے اس کو، سمیعا خوب سننے والا، بصیرن خوب دیکھنے والا۔ آیت نمبر 3 انا بے شک، ہدیناہ ہدایت دی ہم نے اسے، السبیلا راستے کی، اما خواہ، شاکرن شکر گزار ہو، و اور، اما کفورا خواہ ناشکرہ ہو۔ اس کا گرامر بولنا ہے مولانا؟ جی ہاں بولیے۔ چلو جی، رواں ترجمہ پہلے کرنا چاہیے کیا مولانا اس کا؟ جی جیسے مناسب سمجھے آپ کریے، مسئلہ نہیں۔ جی پہلی آیت کا رواں ترجمہ ہے حل اتی علی الانسانی، کیا انسان پر لامتناہی زمانے کا ایک وقت ایسا بھی گزرا ہے جبکہ وہ کوئی قابل ذکر چیز نہ تھا۔ بے شک ہم نے انسان کو ایک مخلوط نطفے سے پیدا کیا تاکہ اس کا امتحان لے، اور اس غرض کے لیے ہم نے اسے سننے اور دیکھنے والا بنایا۔ بے شک ہم نے اسے راستہ دکھایا، خواہ شکر گزار کرنے والا، شکر کرنے والا بنے یا کفر کرنے والا بنے۔ اس کا گرامر اس طرح ہے، حل یہ حرف استفہام ہے، اور عطا پہلے ماضی ہے، اور یہ تھرڈ پرسن یہ مذکر کا صیغہ ہے، الا حرف جر ہے، انسانی اس میں مجرور ہے، یہ اس مجرور ہوا الا کی وجہ سے، حینن یہ اس میں مرفوع ہے کیونکہ اس پہ پیش آیا ہے، من الدہری من حرف جر ہے، اور من کی وجہ سے دہری مجرور ہوا، یہ اس میں مجرور ہے دہری۔ لم حرف نفی ہے،
یکن فعل مضارع مجزوم ہے، یہ جزم کے ساتھ آیا ہے. شیئن یہ اس میں منصوب ہے. مذکورہ یہ شیئن کی صفت ہے، اس لیے یہ بھی زبر کے ساتھ آئی ہے، صفت منصوبہ ہوگی ہے. آگے ہے انا حرف مشبہ ہے، اور اس میں جو الف آیا ہے اس کا ضمیر ہوگا. اور خلقنا ہم نے پیدا کیا، یہ فعل ماضی کا صیغہ ہے. اور انسانہ یہ اس میں منصوب ہے. من نطفتن یہ من حرف جر ہے، اور نطفتن اس میں مجرور ہے جو من کی وجہ سے مجرور ہوا ہے. امشاج یہ صفت مجرورہ ہے، یہ کیونکہ نطفہ کی صفت ہے اس لیے بھی مجرور آئی ہے. آگے ہے نبتلی ہی، یہ فعل مضارع ہے، اور اس میں جو لا آیا ہے یہ ضمیر متصل ہے اس کا. فجعلناہ اس میں فا جو ہے یہ فا عطفیہ ہے، اور جعلنا یہ فعل ماضی کا صیغہ ہے، اور جو ہو ہے یہ بھی ضمیر متصل ہے اس میں. سمیعن بصیرہ اس میں سمیعن جو ہے اس میں منصوب ہے، اور بصیرہ اس کی صفت ہے اس لیے وہ بھی زبر کے ساتھ آئی ہے، سمیعن بصیرہ. تھرڈ آیت ہے انا، یہ حرف مشبہ اس میں الف جو ہے ضمیر کے ساتھ آیا ہے، یہ انا. ہدیناہ ہم نے ہدایت دی اسے، یہ فعل ماضی کا صیغہ ہے، اور اس میں نا اور ہو یہ دونوں ضمیر متصل ہے کیونکہ جڑی ہوئی ہے ساتھ. انا ہدیناہ السبیلا اس میں سبیل جو ہے اس میں منصوب ہے، اور اما حرف تفصیل ہے. شاکرن اس میں منصوب ہے، اور واو اس میں واو عطفیہ ہے. اما یہ بھی حرف تفصیل ہے. کفورا اس میں منصوب ہوگا. جی اتنا ہی تھا مولانا. آیت نمبر 3 نہیں جی اور ہیں. جی ماشاء اللہ. یہ یہاں پر حینن کیا بن رہا ہے؟ عطا کا کہاں پر ہے مولانا؟ پہلی آیت میں حل عطا علی الانسان حینن. جی حینن اس میں مرفوع ہے مولانا. ہاں اس میں مرفوع ہے، فاعل بن رہا ہے عطا کا. جی مولانا. جی مولانا عطا کا فاعل ہے. جی ماشاء اللہ ماشاء اللہ بہت اچھے. یہ شاکرن کیا فارم ہے ورڈ کے اعتبار سے؟ کیسے بنا ہے؟ کہاں سے بنا ہے؟ شاکرن شکر یشکرو. شکر یشکرو سے شاکر اس میں فاعل ہوتا ہے نا. جی مولانا اس میں فاعل ہوگا. جی کفور جو ہے وہ صفت مشبہ بولتے ہیں، جیسے غفور ہے جی ویسے کفور ہے. صفت مشبہ کا مطلب ہے کہ وہ بہت زیادہ ناشکرا. اور جی ماشاءاللہ مولانا. بہت اچھے آپ نے اس کی وضاحت کی اور گرامر بھی آپ نے سمجھایا ہے. اور پھر یہ چیزیں آپ ہٹا دیں تو ہر جگہ ہم قرآن میں خلقنا ہدینا بار بار ہم پڑھتے ہیں. یہ لم یکن کیسے بنا ہے رابعہ صاحبہ؟ جی مولانا لم لم حرف نفی ہے، اور لم کے بعد والا حرف کے اوپر جزم آئے گا، اس لیے وہ یہ فعل مضارع مجزوم ہو گیا. ماشاءاللہ. تو یہ اصل میں کانا یکونو ہوتا ہے نا. جی مولانا کانا یکون. جی ہوتا ہے. تو لم یکونو کے اندر یہ ہو گیا چینجز کہ چونکہ یکو واو پہلے سے سائلنٹ ہے اور نون لم کی وجہ سے سائلنٹ ہو جاتا ہے، تو وہاں جو واو تھا وہ اس کو ڈیلیٹ کر دیا گیا ہے. تو یہ ہو تو گیا مجزوم ہے. یکون. جی جی ان 3 آیات میں کیا اللہ فرماتے ہیں؟ جی مولانا اس میں ان آیتوں میں اللہ تعالیٰ شکر گزاروں کے لیے انعامات فرما رہے ہیں. یعنی یہاں پر وہ جام کا ذکر ہے جن میں کافور کی آمیزش ہوگی. شکر گزاروں کی یہاں 3 نشانیاں بیان کی گئی اس آیت میں. نہیں سوری مولانا اتنا ہی ہے بس. سوری ابتدا میں یہاں پر اللہ کی قدرت عظیمہ کا بیان ہے کہ اس نے کیسے انسان کو مختلف ادوار میں پیدا کیا، کیسے سٹیپس میں پیدا کیا، اور اس کو سماعت، بصارت اور عقل اور فہم سے نوازا گیا تاکہ وہ اطاعت اور عبادت کی ان تمام ذمہ داریوں کو ادا کر سکے جس کا اسے مکلف بنایا گیا.
اور زمین کو ایک اللہ کی بندگی سے آباد کر سکے، لیکن پھر انسان 2 گروہوں میں تقسیم ہو گئے، بعض شاکر بن گئے، شکر کرنے والے، اور بعض کفر کرنے والے بن گئے۔ جی، یہ 3 آیات کریمہ میں اللہ نے انسان کی حقیقت بیان فرمائی۔ جو انسان زمین پہ بڑا متکبر اور مغرور اور اپنی چلاتا ہے، تو اللہ نے کہا کہ کیا ہو تم، کیا حیثیت ہے تمہاری، تم تو جو ہے ایک نطفہ امشاج تھے جو ناقابل ذکر تھے، لیکن اللہ نے تم کو اتنا بڑا مقام عطا فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سماعت اور بصارت جیسی صلاحیتیں دی۔ اور دنیا کے اندر لوگ کہتے ہیں کہ بھائی ہم نہیں کر سکتے، ہم جو ہے ہمارے اندر وہ جو ہے نہیں ہیں، ہم کیا ہیں؟ تو اللہ نے کہہ دیا شکر گزار بننا بھی بندے کے بس میں ہے، ناشکرہ بننا بھی بندے کے بس میں ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ انسان مجبور ہے، ایسا نہیں ہے کہ انسان کچھ اچھا نہیں کر سکتا ہے۔ کہ اللہ نے فرما دیا کہ اللہ نے اس کے اندر دونوں طرح کی خوبیاں رکھی ہیں۔ اگر وہ برائی پہ چلنا چاہے تو پھر وہ شیطان کا چیلا بن جاتا ہے، اور پھر وہ اچھا بننا چاہے تو رش کے ملائکہ بن جاتا ہے، فرشتے اس کے اوپر رش کرنے لگتے ہیں۔ تو ماشاءاللہ بہت اچھے۔ تو یہ رابعہ مبین صاحبہ آپ نے گرامیٹیکل اور لفظی تحقیق کر کے الحمدللہ بندہ آپ کے اس پرفارمنس سے امیدوار ہے کہ انشاءاللہ سارا اللہ کا کلام آپ سمجھیں گے۔ اس کے بعد ہمارے دوسرے ساتھی ہیں محترم جناب ابو تراب صاحب، وہ سورۃ المرسلات کا جو ہے پرفارم کریں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ والمرسلات عرفا فالعاصفات عصفا والناشرات نشرا فالفارقات فرقا فالملقیات ذکرا۔ 5 آیتیں ہو گئی، یہاں پر رک جا رہا ہوں سر۔ جی ٹھیک جی سر، یہاں پر میں جو ہے پہلے ورڈ بائی ورڈ اس کا ٹرانسلیشن کر کے پھر رواں ترجمہ کروں گا، پھر اس کے بعد گرامر پہ آؤں گا۔ جی ٹھیک ٹھیک۔ تو یہاں پر پہلی آیت میں وا قسم مرسلات وہ ہوائیں جو بھیجی گئیں، عرفا نرمی، پھر دوسری آیت میں فا پھر فل آصفاتی یعنی ہوائیں، اسفا یعنی زور سے، پھر تیسری آیت میں وا یعنی وہی قسم ہے، ناشراتی یعنی اٹھائے گئے، یہاں پہ مطلب ہے بادل، اٹھائے گئے بادل، نشرا کا مطلب ہے پھیلانا۔ چوتھی آیت میں فل فارقاتی فرقا یعنی تب پھاڑنے والی، جدا کرنا۔ پھر چوتھی آیت میں فل ملقیاتی ذکرا، فا کا مطلب ہے پھر، ملقیاتی یعنی ڈالنے والیاں، ذکرا کا مطلب ہے یاد۔ اس طریقے سے یہ 5 آیتوں کا ورڈ بائی ورڈ میں کوشش کیا کہ اس کا ترجمہ اردو میں کروں، اور اس کا رواں ترجمہ یوں ہے، قسم ہے ان یعنی وتھ ان دا بریکٹ ہوائیں یعنی ہواؤں کے بارے میں ہے، یہ قسم ہے ان ہواؤں کی جو پے در پہ بھیجی جاتی ہیں، پھر طوفانی رفتار سے چلتی ہیں اور اٹھا کر پھیلاتی ہیں، پھاڑ کر جدا کرتی ہیں، پھر یاد ڈالتی ہیں۔ تو اس کا گرامر ایسا ہے کہ جو شروع میں جو آیا تھا یہ واو قسمیہ ہے۔ ہم واو قسمیہ کیسا پہچانے کہ یہ واو کا مطلب اور کیوں نہیں ہے؟ اس لیے کہ یہ واو کے بعد جو مرسلاتی ہے وہ حالت جر میں ہے، تو اسی سے ہم وہ کہیے کہ بھئی یہ واو جو ہے یہ جو ہے حرف جر ہے اور قسم کے لیے استعمال ہوئی، اور مرسلاتی مفعول جمع ہے، عرفا مصدر ہے۔ پھر دوسری آیت میں فا حرف جر ہے، یعنی پھر آصفاتی یہ جو ہے فاعل کی جمع ہے، اسفا یہ مصدر ہے۔ اسفا ہے یا اسفا ہے ابو تراب صاحب؟ سوری اسفا سر، اسفا۔ اس کے بعد تیسری آیت میں وا بھی پھر جو ہے حرف قسمیہ ہے، الناشراتی مفعول جمع ہے، نشرہ مصدر ہے۔ چوتھی آیت میں پھر فل فارقاتی
فا کیا ہے؟ پھر حرف جر ہے. الفاخراتی یعنی پھاڑنے، یعنی مطلب ہے فاعل جم ہے، اور فرقہ یہ ایک مصدر ہے. چوتھی آیت میں پھر فا جو ہے حرف ہے. فل ملقیاتی یعنی یہ بھی جو ہے فاعل ہے اور جم کی صورت میں ہے. ذکرن ذکرا جو ہے یہ مصدر ہے. اور پانچویں آیت میں عذرن بھی مصدر ہے، او بھی حرف ہے، اور نذرا بھی جو ہے مصدر ہے. السلام علیکم. علیکم السلام. علیکم السلام. سر یہاں پہ بتانے کا جو بالکل مختصر سی آیتیں آئی تھی یہاں پر، یہ 5 آیتیں، تو سر اس میں یہ ہے کہ سورہ کے یعنی اس کا جو میں جو ہے وہ کیا ہوں کہ اس میں سورہ مبارکہ میں جس چیز کے بارے میں زیادہ توجہ دی گئی ہے، اس بات کا اندازہ ہمیں اس بات سے چلتا ہے کہ سر سورہ پورا تو نہیں پڑھا، میں معافی چاہتا ہوں کہ تھوڑا سا بیانا چاہ رہا ہوں کہ میں اس سورہ میں جملہ 50 آیتیں ہیں، ان میں ایک آیت کو 10 ٹائمز دہرایا گیا تھا. جی. ویلیو یوم ایزن للمکذبین، یعنی کہ تباہی ہے اس روز چھٹلانے والوں کے لیے. تو اس کا مطلب ہے کہ سورہ کا جو عین مقصد ہے، اس کا ابسٹریکٹ جو بتا رہا ہوں میں، کہ یہ سورہ میں ان لوگوں کے بارے میں ان لوگوں کا حال قیامت کے دن کیا ہوگا. وہ لوگ جو اللہ کی حقیقتوں کو، اللہ کی آیتوں کو، تمام چیزوں کو چھٹائیں گے، ان سے کیا سلوک کیا جائے گا، اس کے بارے میں اہمیت کے طور پر اللہ تعالیٰ جو شروع کے جو 5 آیتوں کی قرات کا میں جو حاصل کیا میں، کہ اس میں یہ ہے سر 5 آیتوں میں اللہ تعالیٰ ہوا کی اہمیت کو بتا رہا. یعنی جو میں 5 آیتیں پڑھا، وہ 5 آیتوں کا ابسٹریکٹ کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو ڈرانے کے لیے ان ہواؤں کی قسم کھا کے بتا رہا پروردگار کہ دیکھو ہوا کتنی اہم ہے. ہوا کے بغیر تم 1 منٹ سانس نہیں لے سکتے، 1 سیکنڈ بھی رہیں گے تو پوری دنیا مر جائیں گی. تو اس لیے اس ہوا کی قسم کھا کے میں کہتا ہوں کہ 5 قسم کی اللہ تعالیٰ نے قسم کھائی ہیں. پہلی قسم ان ہواؤں کی جو پے در پہ بھیجی جاتی ہے، یہ بھی ہوا کی قسم ہے. دوسری بھی قسم ہے طوفانی رفتار کی ہوا کی، یہ بھی ہوا کی قسم ہے. تیسری بھی اور قسم ہے اس ہوا کی جو بادلوں کو چلاتی ہے. اور چوتھی بھی اور قسم ہے اس ہوا کی جو بادلوں کو پھاڑتی ہے. پھر لاسٹ جو 5ویں آیت تھی، اس میں پروردگار ہوا کی اہمیت دیتے ہوئے قسم کا کہ نہیں، لوگوں کو یہ کرنا چاہ رہا کہ محتاط کرنا چاہ رہا پروردگار کہ دیکھو تم میری آیتوں کو مت جھٹلاؤ. تو یہ قسم ہے اس ہوا کی جو لوگوں کے دلوں میں اللہ کا خوف پیدا کرتی ہے. یعنی جب بھی طوفان آتا تو تیزی سے ہوائیں چلتی تو لوگوں کے دل میں خود بخود خوف پیدا ہوتا اللہ کا. تو ان ہواؤں کی قسم کہ اگر تم میری آیتوں کو جھٹلاؤ گے تو قیامت میں تمہیں دردناک عذاب کا سامنا کرنا پڑے گا. بس سر میں اتنا کچھ. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. ابو تراب صاحب یہ بتائیے. جی بہت بہت جی ابو تراب صاحب یہ بتائیے کہ ماشاءاللہ آپ نے واو قسمیہ کو تو پہچان لیا، تو دوسرا جو واو عطف ہوتا ہے اس کی کیا پہچان ہوتی ہے؟ سر یہ واو کی پہچان یہ ہوتی ہے کہ سر اس کے جو ہے واو 3 قسم کے ہیں سر. ایک واو قسمیہ ہے، ایک واو حالیہ ہے. تو حالیہ کی پہچان یہ ہے کہ اس کے آگے پیش رہتا. جی. یہ تو سر اس کے آگے مطلب ہے کہ سر یہ مجرور نہیں آئیں گا، یعنی اس کے بعد کہ اس میں جر نہیں پہچان لیں گے کہ ہم یہ اور ہے. بہت اچھا. تو واو عطف جو ہوتا ہے وہاں زیر نہیں ہوتا ہے، وہاں وہ جملے کے اکارڈنگلی جی جی سر جملے کی جو پروسیڈنگ ہے نا، جو آگے سے چل رہا وہ اسی کو کیری کرتا ہے بس. جی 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 سر جی سر. اور ماشاءاللہ یہ آپ نے کہا کہ مرسلات یہ کہاں سے بنا ہے ابو تراب صاحب؟ سر ایکچولی سر یہ جو ہے سر یہ مرسلن سے بنا ہے سر. مرسل یعنی فاعل ہے. مرسل ہے یا مرسل ہے؟ کہ سر یہ نہیں سر یہ مرسل ہے. مرسل اس لیے میں لیا سر، اس کو مفعول کی شکل میں لیا میں کیونکہ اس کا فاعل مرسل ہوگا. مرسلن جی اصل میں مرسل بولے تو بھیجی ہوئی ہوائیں ہیں سر. مفعول جی سر، مفعول کی حالت میں وہ لیا تھا. اور آصفات کہاں سے بنا ہے؟ آصفن سے بنا ہے سر. آصف یہ کیا بن رہا ہے جی سر؟ کیا فارم کیا ہے، کون سا صیغہ ہے سر؟ یہ جو ہے حالت نصب میں ہے سر. فاعل کی جمع ہے. کہاں سے؟ جم نہیں صاحب، جمع. سوری سر جمع. اور پھر یہ آصفات بنا ہے، اس میں فاعل ہیں. جی ہاں جی.
اور नाशिरात भी नाशिरात सर नशरा से हैं। जी हो जी हो सर, ये भी नाशिर फाइल है। जी हो सर, फारिक भी फारिकात हैं। जी हो सर, बिल्कुल। जी माशाल्लाह, बहुत अच्छे। तो अबू तुराब साहब, आपने भी जो मेहनत की है, जो कोशिश की है, अल्लाह तबारक व ताला से दुआ है कि अल्लाह तबारक व ताला, जैसे आपको अल्लाह ने कुरान का फहम खोल दिया है, अल्लाह तबारक व ताला ने आपके लिए इन सूरतों का इतना ग्रामर हम समझ रहे हैं अल्फाज की, और उसके मानी और मतालिब को भी हम जान रहे हैं। तो अल्लाह तबारक व ताला से दुआ है कि सारा कलाम अल्लाह तबारक व ताला आपको समझा दे। आप जब भी पढ़ें, अल्लाह तबारक व ताला का ये कलाम हमको एड्रेस करने वाला हो। जी, इसके बाद समीना साहिबा सूरह हाक्का। सूरत नंबर। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी, सूरह नंबर 69 सूरह हाक्का। जी, ये स्टार्टिंग के 5 आयतें तिलावत करूँ। जी, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल-हाक़्क़ah मल-हाक़्क़ah वमा अदराका मल-हाक़्क़ah कज़्ज़बत समूद वआदुम बिल-क़ारिअह फ़अम्मा समूद फ़अहलिकू बित्ताग़ियह। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। इसका लफ्ज़ी तर्जुमा करूँगी मौलाना पहले। जी, आप अल-हाक़्क़ा। जो अप्रोच चाहें ले सकते हैं। जी मौलाना। अल-हाक़्क़ा होकर रहने वाली, माँ क्या, अल-हाक़्क़ा होकर रहने वाली, वमा और क्या, अदराका जाने आप, माँ क्या, अल-हाक़्क़ा होकर रहने वाली, कज़्ज़बत जुटला दिया, समूद समूद, वाव और आदुन आद, बिल-क़ारिअह खड़खड़ाने वाली को, फ़अम्मा बस रहे, समूद समूद, फ़अहलिकू तो वो सब हलाक किए गए, बित्ताग़ियह हद से बड़ी हुई आवाज़ से। जी, यहाँ पर इस सूरत में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने सबसे पहले तो दावत इल्लल्लाह ही यहाँ पर बताया जा रहा है। मतलब हम नॉर्मली बेसिक तौर पे हम अल्लाह सुब्हानहू व तआला को, किसी को हम अगर दावत देना चाह रहे हैं, दीन की दावत है, तो आम तौर पे हम लोगों को दावत देने के तौर पे इस सूरह का इस्तेमाल हम कर सकते हैं। जिस तरीके के आम तरीके से अल्लाह ताला का किस तरीके से गुज़री हुई कौमों पर उनका अल्लाह ताला का उन पर गज़ब हुआ, और अल्लाह ताला की दी गई नेमतों को इन लोगों ने किस तरीके से झुटलाया था, और यहाँ पर उन लोगों के उन कौमों पर क्या गज़बनाक हुआ था, वो यहाँ पर बताया जा रहा है इस सूरह में। और यहाँ पर कुरान करीम में यहाँ पर क़यामत को लेकर कई नाम बताए जाते हैं। उसमें यहाँ पर अल-हाक़्क़ा भी एक क़यामत के नाम को ही यहाँ पर बताया जा रहा है, उसका एक नाम। जैसा कि अल-क़ारिया वाक़या हम पढ़ते हैं, होने वाला वाक़या, उस तरीके से यहाँ पर अल-हाक़्क़ा होकर रहने वाली। इससे मुराद ये है कि यहाँ पर पहले इसका कुछ तशरीह करूँगी मौलाना, इन 5 आयतों की शुरुआत की 5 आयतों की। हाँ देखिए हाँ, असल में जो चाहे जी, असल में ये लफ्ज़ अल-हाक़्क़ा जो है इस्तेमाल हुआ है, जिसका माना है वो वाक़या जिसको लाज़िमन पेश आकर रहना है। मतलब ये है कि तुम लोग जितना चाहो उसका इनकार कर लो, वो तो होनी शुद्ध है, तुम्हारे इनकार से इसका आना रुक नहीं जाएगा। ये इसका माना होता है। हम देखेंगे तो इन डेप्थ में, जो होकर रहने वाली है और जिसको रोकना तुम्हारे बस की बात नहीं है, और वो होकर रहने वाली रहे वो वाक़या। और क़यामत को होनी शुद्ध कहने का वादा यहाँ पर ये है कि ये दूसरे अल्फाज से कोई होना कि यहाँ पर बता रहा है कि इसका इस्तेमाल किया गया है। यहाँ पर क़यामत को होनी शुद्ध कहने के बाद आप इसके लिए ये दूसरे अल्फाज उसकी हो लेना की तसव्वुर यहाँ पर ला देने का इस्तेमाल किया गया है।
مراد یہ ہے کہ قوم لوط کی بستیاں جن کو تلپٹ کر دیے گئے تھے قوم لوط کی بستیاں پورے تلپٹ کر دیے گئے تھے. اور اشارہ یہاں پر یہ طوفان جو بتایا جا رہا ہے قوم سمود کی بات جی یہاں پر سمود کی بات بتا رہے ہیں, مطلب یہاں پر گزر گئے سو قوم بتا رہے ہیں جس پر غضبناک ہوا تھا. یہاں پر ان لوگوں کی بھی بات آئی تو ہم یہ لوط کے بتا رہے تھے جس کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جن کی بستیاں تلپٹ کر دی تھی. اور اشارہ طوفان کا یہاں پر جو بتا رہا ہے اس سورہ میں, جو کہ نوح علیہ السلام کی طرف اشارہ کیا گیا ہے. اس میں یہ شروع کے 5 آیتیں تلاوت کری تھی مولانا نے, اور اس کا گرامر بتانا چاہوں گی مولانا. جی بتائیے. یہاں پر الحاقہ یہ معرفہ اسم ہے. الحاقہ ما استفہامیہ ہے, کوشچنر فارم, جیسا کہ پھر سے ریپیٹ ہوا ہے. الحاقہ یہ اسم معرفہ ہے. واو عطفیہ ہے یہاں پر. ما یہ استفہامیہ ہے, کوشچنر فارم. ادراکا جانے آپ. یہاں پر یہ ادراکا جو ہے یہاں پر فعل اور ضمیر کے ساتھ, فعل یہاں پر ضمیر کے ساتھ جڑا ہوا ہے, جو کہ یہ حاضر سے یہاں پوچھا جا رہا ہے. ادراکا یہ ادراکا جو ہے مذکر اس میں سے پوچھا جا رہا ہے, مذکر سے. اور ما استفہامیہ ہے کیا. الحاقہ جو ہے معرفہ اسم ہے. کذبت کذبت جو ہے یہاں پر یہ فعل کے یہاں پر یہ فعلا فعل کے بیس پہ یہاں پر یہ بنا ہوا ہے کذبہ, جو کہ یہاں پر جو قومیں بتائی جا رہی ہیں سمود اور عاد یہ قومیں ہیں, تو اس لیے یہاں پر اس کو ہم واحد مؤنث کے طور پہ کذبت کا استعمال کیا جا رہا ہے. یہاں پہ واحد مؤنث اس فعل کو کذبت. سمود جو ہے یہ اسم ہے, واو عطفیہ ہے. اور عادن اسم ہے, عادن جو نکیرہ اسم ہے. بالقاریہ یہاں پہ با جو ہے حرف جر ہے, اور یہ حرف جر کی وجہ سے آنے والا اسم جو ہے مجرور, یہ جو ہے یہاں پر یہ بالقاریہ جار مجرور ہو جائے گا, کڑکڑانے والی کو. پس اما فاما یہاں پر یہ اسم موصولہ ہے اما, پس رہے. سمود اسم ہے. فاہلکوا تو وہ سب ہلاک کیے جائیں گے. یہاں پر فا جو ہے یہ عطف کے طور پہ استعمال کیا جا رہا ہے, تو اہلکوا جو ہے یہ فعل امر کا مذکر فعل امر کا جمع مذکر کا صیغہ ہے مولانا. اہلکوا تو وہ سب ہلاک کیے گئے. بالطاغیہ حد سے بڑی ہوئی آواز سے. با حرف جر آنے کی وجہ سے اس کے بعد آنے والا جو اسم ہے جار مجرور ہو جائے گا. بالطاغیہ. جی سمینہ صاحبہ, جی مولانا. یہ ابھی آپ نے کہا کہ سمود اور عاد ایک قوم کا نام ہے نا, جی مولانا. تو عاد کامن ناؤن ہوگا یا پراپر ناؤن ہوگا؟ یہ پراپر ناؤن ہوگا مولانا. یہ تو عادن کامن ناؤن نہیں ہوگا نا. جی جی مولانا کامن اور ناؤن. 5ویں آیت میں جو آپ نے کہا فاہلکوا, جی یہ اس میں فعل امر ہے یا ترجمہ آپ نے کیا تو ہلاک کیے گئے, تو فعل امر میں تو ہلاک کرو ہوتا ہے نا, جی مولانا. تو ہلاک کرو ہے یا ہلاک کیے گئے؟ یہ ماضی جمع مذکر ہے, ہلاک کیے گئے. ہاں ہلاک کیے گئے پیسیو ہے, مجہول ہے. مجہول. جی مولانا پیسیو فارم. جی ٹھیک ہے ماشاءاللہ. اور جیسا کہ ابھی آپ نے قوم لوط کا تذکرہ کیا ہے, یہاں قوم لوط کا نہیں بلکہ قوم سمود اور قوم عاد کا, کہ چونکہ انہوں نے قیامت کا انکار کیا تو اللہ تبارک و تعالیٰ مشرکین سے منکرین سے فرما رہے ہیں کہ قاریعہ کا ان کو انکار کیا, تم بھی حق جو بات ہے قیامت جو ہے اس کے کئی نام ہیں تو اس کا تم انکار کر رہے ہو, تو انجام تمہارے سامنے ہے. اور یہاں پر گرامیٹیکل آپ ایک چھوٹا سا سوال میں کرتا ہوں, جی آپ ذرا غور کریے کہ سمودو, تو سمودو تو جو ہے یہ کیا بن رہا, فاعل بن رہا ہے. جی مولانا. تو سمودن کیوں نہیں ہوتا, عادن تو ہو گیا ٹھیک ہے, سمودو کیوں ہے ہو رہا ہے؟ تو جواب یہ ہے کہ یہ منع صرف ہے,
ٹھیک ہے. جی جی مولانا. سمودن منا صرف ہے تو تنوین نہیں آتی. اور 5ویں آیت میں فَأَمَّا اما جو ہے یہ اس میں موصول نہیں بلکہ اس میں تفصیل ہے, تفصیل ایکسپلینیشن ہے. جی مولانا. ماشاءاللہ کوشش کریے گا اور بھی کہ قرآن مجید کی جو گرامر کے اعتبار سے اور الفاظ کی شناخت کے اعتبار سے, جیسے ابھی آپ نے ماشاءاللہ پہچانا کہ کذبت جو ہے یہ کذبا سے بنا ہے بابے, اور یہ فیمیل آیا ہے چونکہ سمود اور عاد یہ جو قوموں کے نام ہیں یہ جو فیمیل ہوتے ہیں. اور اہلیکو چونکہ سمود پوری قوم ہے تو اس لیے ان کو جمع کے فارم میں کہا گیا ہے. تو یہ ساری چیزوں پر آپ غور کریں گے انشاءاللہ, اور بھی آپ کا فہم قرآن انشاءاللہ آگے بڑھے گا. جی اس سلسلے کی ہمارے ساتھیوں میں انشاءاللہ العزیز اور ایک ساتھی جو ہے باقیہ سلطانہ صاحبہ, وہ انشاءاللہ العزیز سورۃ المدثر سورت نمبر سے سورہ مدثر سورہ نمبر 74. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی باقیہ صاحب شروع کیجیے. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر. صدق اللہ. یہ سورہ مدثر مکی ہے. نزول کے اعتبار سے چوتھی سورت ہے اور ترتیب کے اعتبار سے 74ویں سورت ہے. اس میں 2 رکوع اور 56 آیات ہیں. یا ایھا المدثر, اے لحاف میں لپٹنے والے. یہاں پر یا ایھا حرف ندا ہے اور مدثر فاعل ہے. قم اٹھیے, یہ فعل امر ہے. فانذر پھر ڈرائیے, یہ بھی فعل امر ہے. وا یہاں پر عطف ہے اور رب کا اسم اور ضمیر ہے اس میں, یہ مضاف مضاف الیہ ہے. اور فکبر یہ بڑائی بیان کیجیے, یہاں پر یہ بھی فعل امر ہے. پھر وثیابک اور اپنے کپڑے, یہ عطف اور اسم اور ضمیر ہے اس میں, یہ مضاف مضاف الیہ ہے. فطہر پاک رکھیے, یہ بھی فعل امر ہے. اور یہاں پر یہ بھی عطف ہے. اور رجزا پلیدی کو, یہ مفعول بھی ہے. فہجر چھوڑ دیجیے, یہ فعل امر. ولا یہ عطف اور لا ناہیہ ہے. تمنن احسان کیجیے, یہ مضارع مخاطب ہے. اور تستکثر زیادہ طلب کرنے کو, یہ مضارع مخاطب ہے. اور ولی ربی کا یہ عطف ہے یہاں پر. اور لی ربی کا یہاں پر حرف جر پلس اسم اور ضمیر 3 ہے اس میں, یہ مضاف مضاف الیہ ہے. فصبر صبر کیجیے, یہ فعل امر ہے. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. ان آیات میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پہلی بار حکم دیا جا رہا ہے کہ اٹھو اور خبردار کرو, کیونکہ ایک پیغمبر کی اولین ذمہ داری ہے. اور پھر حکم دیا گیا کہ جہاں دنیا میں غیر اللہ کے ڈنکے بج رہے ہیں وہاں پر تم حقیقی خدا کی کبریائی بیان کرو. اپنے کپڑوں کو پاک رکھو اور اپنے عقائد اور اخلاق کی گندگیوں کو دور کر کے اپنی روح کو پاک کرو. تمہارا لباس ایسا ہو کہ جس میں شان و شوکت, فخر و غرور اور نمائش کا شائبہ تک نہ ہو. آپ کے سپرد جو کام کیا جا رہا ہے اس کا تقاضا یہ ہے کہ آپ کی زندگی ہر لحاظ سے پاکیزہ ہو, تاکہ آپ لوگوں کے سامنے ایک عمدہ نمونہ پیش کر سکیں. اور کسی پر احسان کرو تو اس نیت سے نہ کرو کہ کچھ حاصل کر لو, بلکہ بے غرضہ نہ کرو. نبوت کا فریضہ بہت عظیم ہے, مگر کبھی اپنے عمل کو اپنی نگاہ میں بڑا نہ سمجھو, اور اس راہ میں جو تکالیف اور مصائب تمہیں پیش آئے ان پر صبر کرو اور تحمل سے کام لو. مفتی صاحب اس کا پیغام بھی بتا دوں. بتائیے.
रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस दुनिया से रुखसत हो जाने के बाद अल्लाह के दीन को उसके बंदों तक पहुंचाने की जिम्मेदारी अभी इस उम्मत की है और मिल्लत का हर फर्द दाई है। लिहाजा दावत और इंजार जो इसका फर्ज मनसबी है उसके लिए कमर बस्ता हो जाए और दीन को गालिब करने की जिद्दोजहद में लग जाए। अल्लाह के जिक्र का बोलबाला और उसकी किबरियाई बयान करें, अपने अकायद को सही करें और अपने जिस्मानी और रूहानी पाकी का ध्यान रखें। जो कुछ भी करें अल्लाह के लिए करें, उसके अलावा किसी चीज की तमन्ना ना करें। जो कुछ भी करें सिर्फ अपने रब के लिए करें। इस राह की मुश्किलात को सब्र के साथ बर्दाश्त करें। माशाअल्लाह, जज़ाकल्लाह, तक़ब्बल अल्लाह। आमीन आमीन। जी बाक़िया साहिबा, जी सारी चीजें आपने माशाल्लाह बहुत। तो कब्बीर, ये कब्बीर कहाँ से बना है? बाब तफ़ईल का फ़ेल अम्र है ना, जी जी और तहीर भी बाब तफ़ईल का फ़ेल अम्र है, जी जी और फहजुर हजरा यहजुरु से है, जी जी और फसबिर ये भी फ़ेल अम्र जैसे आपने पहचाना। और माशाल्लाह आपने लफ्ज़ की तहकीक भी की और आपने उसको बताया। यहाँ हमारे साथियों से एक चीज़, मैं चूँकि आप लैंग्वेज इतना पढ़ चुके हैं, ग्रामर इतना पढ़ चुके हैं, तो मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ। देखिए गौर करिए कि यहाँ पर है कब्बिर रब्बा का, क्या है ये? रब्बा पे जो ज़बर है ना, वो जी। क्यों है? कि कब्बिर, आप तकबीर बड़ा करिए, आप बड़ाई बयान करिए अपने रब की। मफूल मफूल हो गया ना मुफ्ती साहब, ये रब्बा। हाँ मफऊल है। जी तहीर सियाबा का, मफूल है। ये मफऊल है। जी फहजुर और रुजजा, जी ये भी मफूल है। हाँ। तो देखिए ये सारी चीजें हमको समझ में आ रही हैं। और फिर उसका जो ऑर्डर है ना, कि हम कह रहे हैं अरबी जबान हमने पढ़ा है कि एक तर्जमा हमने किया, यहाँ अल्लाह तबारक व ताला ने रब को अहमियत दी कि तकबीर उसी की होनी चाहिए। अल्लाह ने कपड़ों को अहमियत दी, कहा कि उसकी पाकी का ख्याल रखना चाहिए। गंदगी को कहा कि उससे दूर होना चाहिए। और हम सब्र करते हैं, लेकिन अल्लाह ने क्या कहा कि सब्र किस पर्पज से हम कर रहे हैं? ली रब्बी का, कि सब्र तो है कि आदमी, जैसा आपने कहा कि दावत का ये काम, अमली ये काम बड़ा सब्र का मुतकादी है, लेकिन इंसान सब्र क्यों करे? ली रब्बी का, अपने परवरदिगार के लिए। तो माशाल्लाह हमारे साथियों का जो आज परफॉर्मेंस मैंने देखा है, मेरे दिल की गहराइयों से मुझे खुशी हो रही है कि मुझे ये आज ये बात का यकीन हो चुका है कि जो मैंने अब तय किया है कि अब मैं स्टूडेंट्स को नहीं तैयार करूंगा, बल्कि मैं असातिज़ा को तैयार करूंगा, मैं टीचर्स को तैयार करूंगा, मैं अब उन दाइयों को तैयार करूंगा जो पढ़कर अपने पास नहीं रखेंगे, वो पढ़कर पहुंचाएंगे। तो आज मुझे इस बात का एहसास हो रहा है कि इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ आप लोग ज़रूर इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ और थोड़ी सी मेहनत करिए, अपनी जुस्तजू को बाकी रखिए, अपने आज़्म हौसले को जगाए रखिए, मेहनतों के दिया को जो है रोशन रखिए, तो इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ शमा बनकर आप रोशनी बिखेरेंगे इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह। जी। मुफ्ती साहब, मैं एक नज़म लिखी मुफ्ती साहब हमारे मकतब के और हमारे ये क्लास के बारे में, जी अगर इजाजत है तो मैं पढ़ूंगी। जी जी पढ़ाइए पढ़िए पढ़िए बिल्कुल। ये नज़म है उस्ताद मोहतरम और मेरे साथियों के नाम, जो हमारे साथ आगे बढ़ते रहे, अल्हम्दुलिल्लाह मंजिल को पा गए। तो मैं शुरू करती हूँ। मकतब वो निराला था जहाँ इल्म का खजाना था, न कुर्सी थी न टेबल था, बस एक बटन को दबाना था। क्या बात, माशाअल्लाह माशाअल्लाह। न थी कैद कोई उम्र की, न फासले ही रुकावट थे, कोई बच्चा तो कोई जवान, कोई बुजुर्ग सयाना था। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। काफिला पुरजोश था, रहगुजर मगर दुश्वार थी, कोई रास्ते में रुक गया, कोई इल्म का दीवाना था। माशाअल्लाह, मुकर्रर इरशाद। काफिला पुरजोश था, रहगुजर मगर दुश्वार थी, कोई रास्ते में रुक गया, कोई इल्म का दीवाना था। बढ़ते रहे कदम उनके, नजर थी जिनकी मंजिल पर,
मिल गई मंजिल उसे जो शमाए इल्म का परवाना था। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। रहे आबाद मकतब वो जहाँ पर इल्म बंटता है, जहाँ उस्ताद काबिल और अंदाज मुखलिसाना था। माशाअल्लाह। आमीन। आमीन। ये आखिरी शेर एक मरतबा फिर पढ़े। रहे आबाद मकतब वो जहाँ पर इल्म बंटता है, जहाँ उस्ताद काबिल और अंदाज मुखलिसाना था। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। जज़ाकल्लाह जज़ाकल्लाह। जज़ाकिल्लाहु खैरन। ये थोड़ी मेरी कोशिश थी मुफ्ती साहब। नहीं, बहुत अच्छा। आपने जो है आपने नहीं। कोर्स को जो है बटन और फिर ऑनलाइन सारी चीजें और सारे साथियों के भी आपने जज्बात की तर्जुमानी कर दी। इसके अलावा हमारे हमारे ये जलसे इसमें एक शायरा भी है माशाअल्लाह, और इंशाअल्लाह ये बहुत बड़ी शायरा बनेगी इंशाअल्लाह। हमारी दुआएं। और भी काबिल लोग हैं साहब, अबू तुराब साहब भी कुछ कम नहीं है। अच्छा जी माशाअल्लाह। ये हमारे साथियों का जो कुरान प्रोजेक्ट है, ये इंशाअल्लाह अज़ीज आपने मुकम्मल करना है। आपको जो है इंशाअल्लाह अज़ीज अबू सईद साहब का तो काम टाइप भी हो गया, कंप्यूटराइज, तो ये हम आपके तमाम साथियों का काम भी इंशाअल्लाह कंप्यूटराइज होगा। और दुआ करिए कि वो छप भी जाए ताकि इंसानियत के लिए एक चराग राह बने, लोगों के लिए एक आइडियल एग्जाम्पल बने और लोग उसको देखकर अपने जो है सिलसिले को आगे बढ़ाएं। हमारे मुफ्ती साहब एक तजवीज़ ये है कि हमारे जो आ रहे हैं ये, इसमें ये जो नज़म को भी शामिल कर लिए तो हमारे जो हाँ इंशाल्लाह जरूर बहुत यानी कि टू दी पॉइंट और रेस्पेक्ट दी सबक है। हाँ इंशाल्लाह हमारे क्लास से मुताल्लिक़ माशाअल्लाह माशाअल्लाह। बहुत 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 खुशी। जज़ाकल्लाह साहब। आमीन। अभी यहाँ एक दो तीन बातें सुन लीजिएगा, फिर इंशाल्लाह अज़ीज दुआ करेंगे कि कल आपके इस बैच की आखिरी क्लास होगी। तो हमने जुमा को शुरू किया था, आपको याद है 7 अगस्त 2020 जुमा का दिन था, और इंशाल्लाह कल दर्स कुरान के साथ आगाज हमने किया था। हमारे शागिर्द जो है दर्स कुरान के साथ इसको मुकम्मल करेंगे। और दूसरा ऐलान ये है कि हमारे साथियों के दर्स कुरान को मैंने देखा और बाकिया साहबा के दर्स कुरान को देखकर मुझे एक बात साफ तौर पे समझ में आई कि हमारे वो साथी जो तफसीर की क्लास में हैं, और उसमें से बाकिया साहबा भी हैं। आप शुरू से है ना बाकिया साहबा? जी मुफ्ती साहब। हाँ, तफसीर के क्लास में दर्स कुरान में, चूंकि ऑलरेडी अब अभी तक हम लोग 8वें पारे के 15वें रुकू तक पहुंच चुके हैं। सूरह आराफ का जो है 7वां रुकू हमने मुकम्मल किया। तो मुझे ये अंदाजा हुआ कि हमारे वो साथी जो सिर्फ ये मॉर्निंग बैच में हैं, आप दर्स कुरान में नहीं हैं, तो आपको दर्स कुरान का एक अप्रोच भी बाकिया साहबा को आ गया है। देखिए कि हम तफसीर और कुरान की आयतें भी पेश करें तो हम उसका उस मौजू पे हम रहें, उसको बेहतर अंदाज में हम कैसे पेश कर सकते हैं, वो चीज़ आपको इंशाअल्लाह अज़ीज़ तफसीर की क्लास, अब तो ये कोर्स तो आपका मुकम्मल हो गया, अब वो उसके आप साथ जुड़ जाइए। वो अभी तो 2 साल तक चलेगा और इंशाअल्लाह अज़ीज़ तफसीर जो है हर दिन एक रुकू हम मुकम्मल करेंगे। और वो तो जो है हर आम मुसलमान, उसके अंदर ग्रामर की ज़रूरत नहीं है, होमवर्क नहीं है, लिखना नहीं है, सवाल जवाब नहीं है, तो एक आम मुसलमान को भी उसमें जोड़ सकते हैं, जोड़िए। और इस मौके पर कुछ बातें जो, बल्कि एक दो बातें मैं अर्ज कर देता हूँ, उसको याद रखिए कि हमारे वो साथी जिनकी तिलावत में अभी भी जो है तिलावत की गलतियां हैं, जैसे हम पढ़े अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतान बोले तो जो है फिर अलग हो जाएगा, तो मिनश शैतान और बिस्मिल्लाह, तो ये वो चीज़ें हैं जो आपको, चूँकि माशाल्लाह जब आप लैंग्वेज के उस्ताद बन रहे हैं, आप लैंग्वेज सिखाएंगे, तो हमारा प्रोनंसिएशन, हमारा कुरान के अल्फाज का तलफ़ुज़ भी सही होना चाहिए। और आखिर में आज की एक वसीयत, एक नसीहत बतौर उस्ताद के हैं, आपका भाई समझ लीजिए, आपका खैरख्वाह समझ लीजिए, कि आप हमेशा अपने आप को स्टूडेंट कंसीडर करिए। आप कभी अपनी ज़ात को ईगो मत बनाइए। आपसे कोई ये कहता है कि साहब ये होगी, तो बिल्कुल बोलिए कि हाँ साहब जज़ाकल्लाहु खैरन,
آپ کبھی اس کو اپنی ذات کا ایشو مت بنائیں. جب آپ یہ طے کر لیجئے میں طالب قرآن ہوں، اپنی نسبت قرآن سے طالب قرآن کی جوڑ دیجئے، تو انشاءاللہ العزیز ربی زدنی علما کے دروازے آپ پہ کھلتے جائیں. تو آخری اس بات کے ساتھ میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں، الحمدللہ رب العالمین، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. لا الہ الا اللہ الحلیم الکریم سبحان اللہ رب العرش العظیم، اسألک موجبات رحمتک وعزائم مغفرتک والسلامة من كل اسم والغنيمة من كل بر. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا مريدا إلا شفيته ولا دينا إلا قضيته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم أنس وحشتنا في قبورنا، اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم، اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولأساتذتنا ولمشايخنا ولأكابرنا ولمن كان له حق علينا ولمن أوصانا بالدعاء. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك ورسولك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك ورسولك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم. وأنت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين. جزاک اللہ، ماشاء اللہ، تقبل اللہ یا اللہ. آمین آمین. یہ بھی ریکارڈ ہو گیا حافظ صاحب؟ جی جی الحمدللہ. جی سبحان اللہ سبحان اللہ بحمدہ، سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت واستغفرک واتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.